نحمده ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. میزبان محفل محترم جناب سید محمد اسلم غزالی صاحب، زعماء ملت، محترم جناب حضرت خواجہ رضی حیدر صاحب اور برادران طریقت، برادران محبت، یہ محفل اذان کی آواز، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کو مجھ سے قبل مشہور مفکر اور دانشور جناب حضرت خواجہ رضی حیدر صاحب اپنا پیغام سنا چکے، غرض و غایت بیان کر چکے. مجھے محترم سید اسلم غزالی صاحب نے
پابند کیا ہے کچھ گزارشات۔ قرآن کریم کی سورہ فاتحہ کی دعائیہ آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی۔ روزانہ پانچ وقت، اور جب بھی کوئی نماز پڑھتا ہے، سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، ان آیات کی تکرار کرتا ہے، ان کی تلاوت کرتا ہے، اور اللہ تعالی کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے، یا اللہ کریم مجھے سیدھا راستہ چلا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے احسان فرمایا، انعام فرمایا، فضل فرمایا، ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب ہوا اور جو گمراہ ہوئے۔ ہر شخص اگر تھوڑی سی توجہ کر لے تو اس کے سامنے اس کی زندگی کا منشور اور دستور آ جاتا ہے کہ ہم نے اس ستیزہ گاہ حیات میں اپنا وقت کیسے گزارنا ہے۔ کوڈ آف لائف جس کو کہتے ہیں، ضابطہ حیات، زندگی گزارنے کا کوئی قاعدہ قانون، آج کل نصاب میں جو پڑھایا جاتا ہے یا ٹیلی ویژن اور میڈیا پر جو بتایا جاتا ہے، اس سے شاید چند لوگ متاثر ہوں گے، کیونکہ سب تک وہ بات پہنچی بھی نہیں۔ مگر انسان اتنا جان لے کہ مجھے بنانے والا کون ہے، جب میرا خالق بنانے والا میرا رب ہے، تو جو نظام اس نے دیا ہے اس سے اچھا کوئی نہیں ہو سکتا۔ اچھا ہونا تو بہت دور کی بات ہے، میرے نزدیک اس جیسا بھی کوئی نہیں ہو سکتا، کیونکہ رب کے قانون کے مثل بھی ہم نہیں مانتے۔ ہاں، کچھ لوگ تھوڑی سی باتیں ایڈاپٹ کر لیتے ہیں، تم اس میں تھوڑی سی ان کی تمثیل کی گنجائش آ جاتی ہے، لیکن اس کے مثل نہیں ہوتا۔ میں بھی ایک انسان ہوں، اللہ تعالی کا بندہ ہوں، میرے پاس بھی جسم ہے، آپ کے پاس بھی ہے، اور صاحب عرس حضرت سیدنا علی بن عثمان، جنہیں حضرت سیدنا داتا گنج بخش رضی اللہ تعالی عنہ کی عرفیت سے، لقب سے یاد کیا جاتا ہے، افغانستان کے شہر غزنی میں آپ کی ولادت ہوئی۔ اس غزنی کے دو محلے تھے، علاقے تھے، ایک کا نام جلاب یا جلاب، دوسرے کا نام حجویر، جسے ہم حجویر اکثر کہتے ہیں، یہ حجویر لفظ ہے، حجویری، یہ آپ کا صحیح، کیونکہ حجب کے معنی تو ویسے بھی لغت میں دیکھے جائیں تو دوسرے آتے ہیں۔ تو آپ کا ننیال جلاب میں تھا اور ددیال حجویر میں تھا، اس لیے آپ کے دونوں پکارے جاتے ہیں، جلابی بھی کہا جاتا ہے، حجویری بھی کہا جاتا ہے۔ ولادت 400 ہجری کے قریب بتائی جاتی ہے اور وفات 465 ہجری میں بتائی جاتی ہے۔ پیروں کے پیر، غوثوں کے غوث، سیدنا غوث اعظم کی ولادت 470 ہے، بعضوں کے نزدیک 471 ہے۔ تو داتا صاحب غوث پاک سے 6 سال پہلے ہوئے ہیں، وفات پا چکے ہیں۔ اور یہ کتاب میں تو میں نے نہیں پڑھا، اپنے مرشد سے اتنی بات سنی ہے کہ غوث پاک یہ فرماتے تھے
کہ داتا صاحب میرے زمانے میں ہوتے تو میں ان کی بیعت کرتا، مرید ہوتا۔ جہاں تک حالات زندگی بیان کرنے کا تعلق، آپ مقالے پڑھتے سنتے رہتے ہیں، میں نے دو مسئلے آج آپ کے سامنے بیان کرنے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ داتا صاحب نے تقریباً 400 سے زیادہ استادوں سے پڑھا ہے۔ کتنے؟ 400 سے زیادہ آپ کے اساتذہ، جن کا آپ نے جگہ جگہ ذکر کیا ہے، اور علوم سے پوری طرح واصف ہو کر پھر آپ نے مرشد کی تلاش کی ہے، پھر بیعت کی ہے، بیعت کے بعد مجاہدہ کیا ہے، یعنی اپنے اندر وہ تبدیلی لائے ہیں جس کو دنیا آج کل صوفی ہونا کہتی ہے۔ پہلا مسئلہ صوفی کا بیان کرنا ہے، دوسرا مسئلہ تقلید کا بیان کرنا ہے۔ یہ دو باتیں مجھ سے سن لیجئے، باقی علماء تشریف لائیں گے، ان کے بیانات آپ سے جو ہوں گے وہ آپ کو زیادہ معلومات دیں گے۔ میں غلطی کروں تو میری اصلاح کر دیں۔ صوفی ازم کے نام سے ایک اصطلاح، ایک ٹرم ہمارے ہاں کہی سنی جاتی ہے۔ مجھ گناہگار کا موقف یہ ہے کہ اسلام میں کسی ازم کی گنجائش نہیں ہے۔ یہ صوفی ازم کوئی چیز نہیں ہے، اسلام میں عزم کی ضرورت ہے، ازم کی ضرورت نہیں ہے۔ جو روحانیت ہے، جس کو اسپریچولیٹی کہتے ہیں، یہ روحانیت اسلام ہے جس میں کوئی بندہ صوفی بنتا ہے۔ یہ جو آج کل صوفی ازم بیان کیا جاتا ہے، جس کا تعلق کچھ لوگ ہندوؤں سے جوڑتے ہیں، کچھ لوگ ایران سے جوڑتے ہیں، کچھ لوگ فرانس سے جوڑتے ہیں، کہ یہ صوفی بھلے سے آپ کسی خدا کو مانتے ہوں، کسی مذہب کو مانتے ہوں، عبادت کرتے ہوں یا نہ کرتے ہوں، حرام کرتے ہوں یا حلال کرتے ہوں، بس اپنے آپ کو لوگوں کی خدمت میں لگا دیں، یہ صوفیزم ہے۔ اسلام کا اس سے کوئی تعلق، اونچی کہیے گا، اسلام نے لفظ ولی دیا ہے، قرآن میں بیان ہوا، اور اس کی پہچان نہ تو صوف بیان کی کہ اون کے کپڑے پہنے جائیں، نہ اس کی پہچان کوئی چوہا بیان کی۔ یہ جو لمبے سائز کا کرتا عربی لوگ آج کل پہنتے ہیں، جس کو عربی میں صوب، اور چونکہ سے کو وہ تے کی طرح بولتے ہیں، توب کہا جاتا ہے، یہ اسلامی لباس نہیں ہے، یہ عیسائیوں سے آیا ہے۔ ذہن میں رہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کوئی کرتا کبھی نہیں پہنا۔ آدھی پنڈلی تک تو روایتیں موجود ہیں لنگی باندھنے کی، اور جو کرتا گھٹنوں تک پہنا جاتا ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس تھا۔ البتہ جبہ سنت ہے، وہ آپ نے پہنا ہے، دونوں طرح کا، عربی عبایا بھی اور شامی طرز کا جبہ بھی بازوؤں والا، حدیث میں اس کا ثبوت ہے۔ تو یہ لباس ظاہری طور پر اس طرح کا کوئی پہننا، یہ بھی کسی صوفی ہونے کی نشانی نہیں ہے۔ آج کل صوفی ازم کے نام پر آپ کے ملک میں بھی، انڈیا میں بھی، اور دنیا میں بھی پرچار بہت کیا جا رہا ہے، اور اس کو اسلام سے الگ کر کے بتایا جا رہا ہے کہ وہ سب جگہ ہو سکتا ہے۔ میں لفظ صوفی کو مانتا ہوں، مگر یہ جو صوفی ازم بتایا جا رہا ہے، اس کو مانتا
نہیں یہ ذہن میں رہے, اپنی عورتوں بچوں کو بھی سکھا دیجئے کہ جس صوفیزم کا تعارف یہ ٹیلی ویژن پر یا میڈیا اور انٹرنیٹ پر, یہ کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اسلام نے دو نشانیاں بیان کی, الذین آمنوا وکانوا یتقون. ان کی نشانی کیا ہے؟ کہ وہ ایمان والے ہیں اور تقوی والے ہیں. ایمان نام ہے عقیدے صحیح ہونے کا, تقوی نام ہے گناہوں سے بچنے اور اللہ سے ڈرنے کا. یعنی کون صوفی ہوگا جس کا عقیدہ بھی درست ہوگا, جس کا عمل بھی درست ہوگا. یہ بنیاد ذہن میں رکھیں. اب بھلے سے ڈراموں میں یا کہانیوں میں پیر بتائے جائیں اور ان پیروں کا تعارف کرا کے بتایا جائے کہ یہ پیر یوں کر رہے ہیں, تو یہ ان میں سے کوئی پیر نہیں ہے. لفظ پیر, حالانکہ فارسی زبان کا لفظ بوڑھے آدمی کو کہتے ہیں, پیر و جوان آپ سنتے رہتے ہوں گے, مگر چونکہ اس کو عزت دی جاتی ہے اس لیے پیر پکارا جاتا ہے. تو ایسا کوئی شخص پیر نہیں ہو سکتا جو شریعت کا پابند نہیں. یہ ذہن میں رکھیں. ہمارے اس شہر میں خاص طور پر اور ملک میں ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے, سواری آتی ہے. دکانیں بنی ہوئی ہیں, عورتوں نے بھی بنا لی ہیں, مردوں نے بھی بنا لی ہیں کہ اس پر غوث پاک کی سواری آتی ہے, اس پر خواجہ صاحب کی سواری آتی ہے, اس پر فلاں صاحب کی سواری آتی ہے. اور عورتیں تک کہیں کہ سواری آتی ہے, تو یہ جتنی باتیں کی جا رہی ہیں نہ اس کا دین سے تعلق ہے نہ اہل سنت سے تعلق ہے. کہتے ہیں جی مولوی کی شریعت اور ہے, فقیر کی فقیری اور طریقت اور ہے. میں حالانکہ ساتھ کتاب لے آیا حضرت سیدنا داتا گنج بخش علی حجویری رضی اللہ تعالی عنہ کی, اس لیے لایا کہ میں بتا دوں کہ میرے داتا بھی, میرے غوث بھی, میرے خواجہ بھی اور اہل سنت کے تمام اولیاء شریعت کے پابند ہوئے ہیں. داتا صاحب کا اپنا بیان سنیے ان کی کتاب سے. یہ کشف المحجوب جو چھپی ہوئی چیزوں کو کھولتی ہے آپ کے سامنے, اس میں حضرت سیدنا نعمان بن ثابت امام اعظم ابو حنیفہ کے بارے میں لکھتے ہیں. داتا صاحب فرماتے ہیں, چاروں اماموں میں سے میں سوچ رہا تھا کہ کس کے پیچھے لگوں. امام اعظم ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد, ان چاروں میں سے کس کے پیچھے لگوں. رضی اللہ عنہم, چاروں سچے, چاروں سنی, کس کے پیچھے لگوں. یہ کون سوچ رہے ہیں؟ آواز آئے, حالانکہ خود مجتہد کے درجے پر ہیں, درجہ استناد حاصل ہے, خود اس لائق ہیں کہ اجتہاد کر سکیں, علم میں اونچا مقام ہے. بلکہ اس وقت گفتگو کرنے والے آج کے, یہ کہتے ہیں پاک و ہند جس کو بر صغیر یا بر عظیم کہا جاتا ہے, اس میں وہ کہتے ہیں سب سے قابل اور عالم صوفی ہوئے ہیں تو حضرت داتا صاحب ہوئے. وہ حضرت داتا صاحب خود اس درجے پر ہو کے بھی تقلید چاہ رہے ہیں کہ میں کسی کا مقلد بنوں. تو داتا صاحب کہتے ہیں میں سوچ رہا تھا کہ کیا کروں, تو فرماتے ہیں میں نے کیا دیکھا کہ میں ایک دفعہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار پر سو رہا تھا ملک شام میں, دمشق جس شہر کا نام ہے, ان کے مزار پر حاضری دے کے وہاں قریب میں لیٹ گیا, نیند آ گئی. خواب میں دیکھا کہ میں مکہ معظمہ میں ہوں. داتا صاحب فرما رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے حرم, جس کو آپ خانہ کعبہ کہتے ہیں, اس کے ایک دروازے کا نام ہے باب بنی شیبہ. اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے
اور میں نے دیکھا کہ حضور نے گود میں ایک بوڑھے کو لیا ہوا ہے، ایک شخص جو عمر میں زیادہ ہے، جس کو ہم اردو میں بوڑھا کہتے ہیں، اور حضور اس سے بچوں کی طرح شفقت فرما رہے ہیں، اس کے سر پہ ہاتھ پھیرنا، اس کو پیار کرنا، لیکن وہ ہے بوڑھا۔ تو میں آگے بڑھ کر قدم بوسی کرتا ہوں اور دیکھ کے سوچتا ہوں کہ یہ کون خوش نصیب ہے جس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنا پیار فرما رہے ہیں۔ تو نبی پاک نے میرے دل کا حال جان لیا۔ کون لکھ رہے ہیں؟ اونچی کہیے گا، عقیدے ذرا پہچانتے جائیں، میں اس لیے آپ کی توجہ کروا رہا ہوں۔ آج لوگ کہتے ہیں نبی کو خبر نہیں، داتا صاحب لکھتے ہیں حضور نے میرے دل کا حال جان لیا اور میری طرف اشارہ کر کے کہا، اے علی بن عثمان، یہ تیرا اور مسلمانوں کا امام ابو حنیفہ ہے۔ یہ نعرہ آپ نے میری شان میں لگایا ہے، اللہ اکبر یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ توجہ، حضرت داتا صاحب سوچ رہے ہیں کس امام کے پیچھے لگوں، تو نبی پاک ان کو خود آ کر اشارہ فرما رہے ہیں۔ اب داتا صاحب کو دیکھیے، امام اعظم کو پکارتے کس طرح ہیں، امام امامان مقتدائے اہل سنت، وہ صرف اماموں کے امام نہیں بلکہ اہل سنت کے جو پیشوا ہیں ان کے بھی امام ہیں۔ یہ حضرت داتا صاحب کہہ رہے ہیں کن کو؟ امام اعظم ابو حنیفہ کو۔ علماء کی عزت ان کو قرار دے رہے ہیں، فقہا کے لیے بزرگی اور شرف قرار دے رہے ہیں۔ تو یہ دونوں باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ آئیے اب ذرا بات کر لوں، ٹائم تھوڑا ہے اور مسئلہ لمبا ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ صوفی کون ہوتا ہے، بنیاد میں نے بتا دی۔ صوفی اصل میں خالص ہو جانے کا نام ہے۔ کس کو کہتے ہیں صوفی؟ پیور ہو جانا۔ کس کے لیے؟ اللہ تعالی کے لیے۔ جو اللہ کے لیے خود کو خالص کر لے، خالص ہو جائے، وہ کون ہے؟ اونچی۔ اور جس کا دھیان دنیا میں ہی لگا رہے، جو خواہشات میں لگا رہے، جو اپنے یعنی تن پروری، جسم کی پرورش میں لگا رہے، کیا وہ صوفی ہوگا؟ نہیں۔ یہ جتنے آج کل کے آپ کے سامنے ہیں، میں صرف نقشہ کھینچ رہا ہوں، کوئی خاص اشارہ نہیں، صرف آپ کے سامنے نقشہ کہ آپ پہچان لیں کہ آج دنیا کو کس طرح الجھایا جا رہا ہے۔ پہلی بات، خالص ہو جانا، جیسا کہ حضرت سیدہ رابعہ بصری رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان کہ اے اللہ، اگر میں دوزخ سے بچنے کے لیے عبادت کرتی ہوں تو مجھے دوزخ میں جال دے، اور اگر میں جہنم کے لالچ میں دعا کرتی ہوں تو جہنم کو پھونک دے، ہاں اگر صرف تیرے لیے عبادت کرتی ہوں تو مجھے اپنا دیدار عطا کر۔ یہ انہوں نے بتا دیا، خالص ہو جانا۔ کھانا ہے تو اللہ کے لیے، پینا ہے تو اللہ کے لیے، سونا ہے تو اللہ کے لیے، بولنا ہے تو اللہ کے لیے، چپ رہنا ہے تو اللہ کے لیے۔ آئیے میں اس کو، حالانکہ ٹائم تھوڑا ہے، بہت مختصر کر کے سمجھا دیتا ہوں۔ واقعہ میں آپ کو جو سنا رہا ہوں، یہ سنایا ہوا ہے اس ہستی کا جس کو سلطان المشائخ حضرت خواجہ خواجگان چشت اہل بہشت حضرت سیدنا محمد نظام الدین اولیاء بدایونی دہلوی قدس سرہ العزیز، حضرت بابا فرید گنج شکر کے خلیفہ، اور حضرت نصیر الدین روشن چراغ دہلوی کے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء،
حالانکہ اولیاء جمع ہیں، ان کو اولیاء کیوں کہا جاتا ہے؟ کہ تمام سلاسل کے تمام اولیاء کا فیضان ان میں جمع ہے، اس لیے ان کو اولیاء کہا جاتا ہے۔ یہ وہ واقعہ سنا رہے ہیں جو ان کے ملفوظات سے میں آپ کو سنا رہا ہوں۔ انہوں نے، حضرت صاحب نے سنایا کہ دہلی میں ایک بزرگ رہتے تھے، آپ کی زبان میں کہوں ایک پیر صاحب رہتے تھے، دریا کے کنارے، جمنا ہے نا دہلی میں جو دریا جمنا، اس کے کنارے رہا کرتے تھے، اور حضرت صاحب کرامت بھی تھے۔ لفظ کرامت پر بھی گفتگو اگر موقع ملا تو کروں گا۔ یہ اللہ کا کام ہوتا ہے، ظاہر اللہ کے بندے سے ہوتا ہے، لیکن کرامت دکھانا ولی ہونے کی نشانی اونچی کہیے نہیں، کرامت ولیوں سے ظاہر ہوتی ہے، ولی خود بھی دکھاتے ہیں، مگر صرف یہ نشانی نہیں ہے۔ اصل نشانی کیا ہے وہ آپ کو بتا چکا ہوں، ایمان اور تقویٰ۔ کیونکہ ہم حدیث شریف میں پڑھتے ہیں، من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہو جاتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے۔ تو جب اللہ اس کا ہو جائے تو پھر اس کے لیے کچھ مشکل ہے نہیں۔ تو وہ بزرگ صاحب کرامت تھے، بیوی نے کہا، حضرت جی دنیا آپ کو پیر مانتی ہے، بڑا شہرہ ہے، یعنی شہرت ہے آپ کی کرامتوں کی، کوئی کرامت مجھے بھی دکھائے۔ بیوی کی فرمائش تو ویسے ہی نہیں ٹالی جاتی، اور وہ حضرت کی زوجہ محترمہ، اور فرمائش بھی کیسی، فرمایا اچھا حلوہ تیار کرو۔ بیوی نے حلوہ پکا لیا، فرمایا برتن میں ساتھ لے لو، جتنا پکایا تھا ساتھ لے لیا۔ دریا کے کنارے آ گئے، فرمایا اس دریا کے پار تم نے جانا ہے، وہاں ایک بابا جی بیٹھے ہیں، ان کو حلوہ کھلانا ہے۔ حضرت جی کشتی نہیں ہے، پل بھی نہیں ہے، مجھے تیرنا بھی نہیں آتا، میں دریا کیسے پار کروں گی؟ فرمایا دریا سے کہو مجھے اس نے بھیجا ہے جس نے مجھے کبھی ہاتھ نہیں لگایا، اے دریا مجھے راستہ دے دے۔ بیوی نے شوہر کی طرف دیکھا، حضرت جی بیوی ہوں آپ کی، بچے ہیں، آپ جو کہہ رہے ہیں آپ کو پتا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ فرمایا کرامت دیکھنی ہے یا نہیں دیکھنی ہے؟ جیسا کہہ رہا ہوں ویسا کرو، بہت اچھا۔ برتن حلوے کا ہاتھ میں ہے، دریا کے کنارے آ کے کہا اے دریا مجھے اس نے بھیجا ہے جس نے مجھے کبھی ہاتھ نہیں لگایا، مجھے راستہ دے دے۔ دریا دو سمتوں میں ہو گیا، درمیان میں راستہ بن گیا، وہ آرام سے چلتی ہوئی چلی گئی۔ اب یہ خواجہ صاحب آپ کو سمجھا دیں گے، میں اس وقت ٹائم نہیں۔ لوگ کہتے ہیں کالج کے طلبا، اس کے کان کہاں تھے دریا کے، جہاں آواز گئی، کون سی زبان میں بولا، اس نے کیسے میٹر کنسیو کیا، کیسے اس کو انڈرسٹینڈ کیا۔ آج کل تو یہی ہے، یہ اتنی سی چپ بناتے ہیں، چپ کمپیوٹر کی، اس میں ساری دنیا آ سکتی ہے، انسان کی بنائی ہوئی چپ تو سن سکتی ہے، دیکھ سکتی ہے، روحانیت کو یہ سمجھتے نہیں ہے۔ اور سائنس خود کہتی ہے کہ وہ روحانیت کا مقابلہ کر سکتی نہیں۔ تو اللہ دینے والا ہے، یہ اللہ کی مخلوق ہے، اور اللہ جیسا چاہے ویسا کرواتا ہے۔ میں ان کو مثالوں سے، قرآن سے ثابت کر دوں، مگر ٹائم بہت کم ہے۔ چلی گئی، وہاں آگے ایک بابا جی تھے، ان کو حلوہ پیش کیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انہوں نے کھانا شروع کر دیا۔ مائی صاحبہ کے دل میں خیال آیا، آنے کا رستہ طریقہ پوچھ لیا تھا، واپس کیسے جاؤں گی، واپس کیسے جاؤں گی؟ تو بابا جی نے حلوہ کھا کے کہا پریشان نہ ہو، دریا سے جا کے کہنا مجھے اس نے بھیجا ہے جس نے کبھی کچھ کھایا نہیں۔ مائی صاحبہ سوچنے لگی کوئی پیر ان میں سے ایسا بھی ہے جو ڈھنگ کی بات کرے،
वो कह रहे हैं हाथ नहीं लगाया, ये मेरे सामने पूरा इसने हलवा का डोंगा खा लिया है और कहता कुछ खाया नहीं। उनका मैं बहस ना करूं, मैंने वापस जाना है। बर्तन लिया आई दरिया को कहा मुझे उसने भेजा है जिसने कभी कुछ खाया नहीं, मुझे रास्ता दे दे। दरिया ने फिर रास्ता दे दिया, वापस आ गई। हजरत साहब मौजूद थे, फरमाया खिलाई हलवा जी, खिला दिया। हजरत जी समझ नहीं आई, फरमाया इसी को करामत कहते हैं। हजरत फिर भी जो बात आपने की वो भी खिलाफ वाकया, जो उन्होंने की वो भी खिलाफ वाकया, ये नहीं कहा कि झूठ बोला। हजरत जी जो बात उन्होंने की वो भी खिलाफ वाकया, जो आपने की वो भी खिलाफ वाकया, ये क्या मामला है? फरमाया ना उसने गलत कहा ना मैंने गलत कहा, उसने भी सच कहा मैंने भी सच कहा, मैंने अपने नफ्स के लिए कभी खाया नहीं, तुझे हाथ नहीं लगाया, उसने अपने नफ्स के लिए खाया नहीं, हम जो करते हैं रब ताला के लिए करते हैं। प्योर होने का मतलब समझ में आ गया? पूछ रहा हूं, मैंने सिर्फ इशारा किया क्योंकि इतना वक्त नहीं इसी तकरीर को फैला दूं, दो घंटे में तो मिसालें दूं। हम सोते हैं यार आराम मिलेगा, जरा कमर सीधी होगी, तबीयत में फ्रेशनेस आएगी, हशाश बशाश हो जाऊंगा। वो सोते भी अल्लाह के लिए हैं, जागते भी अल्लाह के लिए हैं, बोलते भी अल्लाह के लिए हैं, खामोशी भी अल्लाह के लिए इख्तियार करते हैं। तो यही तो बात है, यही एक फर्क है जो सूफी बनाता है। ये जो दर्जे और मर्तबे मिलते हैं तो कैसे मिलते हैं, बस ये फर्क पहचानने की जरूरत। हमारे तलबा जिन दिनों में इम्तिहान होना हो नमाज बड़ी बहुत पढ़ते हैं पाबंदी के साथ, रिजल्ट अच्छा आ जाए उस वक्त उसके, तो उनका मकसद अल्लाह के लिए नहीं है, अपने इम्तिहान में कामयाबी के लिए। तो जब अल्लाह के लिए पढ़ेंगे तो बताएं अल्लाह मेहरबानी फरमाएगा या नहीं फरमाएगा। तो जिसका जीना मरना ही अल्लाह के लिए है तो फिर अल्लाह ताला उसको वो कुर्ब अता करता है कि बुखारी शरीफ में अल्लाह का फरमान, जब बंदा मेरा प्यारा बन जाता है उसके कान मैं बन जाता हूं जिससे वो सुनता है, उसकी आंख मैं बन जाता हूं जिससे देखता है, उसके हाथ मैं बन जाता हूं जिससे पकड़ता है। बंदा बंदा ही रहता है, खुदा नहीं हो जाता, खुदा बंदे में दाखिल नहीं हो जाता, बंदा बंदा रहता है मगर उसमें कुव्वत खुदा की आ जाती है। फिर वो बगदाद में हो या लाहौर में, कोई पुकारे वो सुनता भी है, देखता भी है, मदद भी करता है। ये अल्लाह का फरमान है, किसी सूफी का वो कौल नहीं जो जज्ब के मस्ती के आलम में कह दिया हो, ये अल्लाह का फरमान है कि उसमें ये खूबियां आ जाती हैं। चुनाचे कलाए खैबर जब फतह हो गया, बाद में सहाबा 40 मिलकर कलाए खैबर के दरवाजे को हिला रहे हैं, हिलता नहीं है। उन्होंने कहा है अली तूने एक हाथ पर कैसे उठा लिया, हम 40 आदमी हिला रहे हैं तो हिल नहीं रहा। फरमाया मैंने कुव्वत जिस्मानी से नहीं कुव्वत रब्बानी से उठाया था, क्योंकि हाथ बंदे के कुव्वत खुदा की। अल्लामा इकबाल ने इसकी तर्जमानी की है, मैंने कहा वक्त नहीं आपको सुनाता। अब हजरत सैयदना दाता गंज बख्श को पहचानने के लिए पहली बात कि वो अल्लाह के वली, देखें वालिद की तरफ से हसनी है, वालिदा की तरफ से हुसैनी है, 8 वास्ते हैं उनके और हजरत अली करम अल्लाह ताला वजहुल करीम के दरमियान। और मैंने आपको बताया सैयदना गौसे पाक से जमाने में पहले हुए हैं। अब सैयदना दाता साहब मुकल्लिद हैं, किसके मुकल्लिद? इमाम आजम के। वो वाकया भी मैंने आपको सुना दिया। तो अब आप पहचाने कि सूफी कौन होता है और तकलीद कितनी जरूरी है। आज के दौर में तरह तरह के लोग टेलीविजन पर आने लग गए, फुटपाथ पे से सामान मिल जाए तो स्टोर पे जाने की क्या जरूरत है, और जैसा भी मिल जाए। अब परख तो रही नहीं, वो लोग आपके दीन की बातें करने लग गए जैसे कोई डिपार्टमेंटल स्टोर है, जो चाहो ले लो, वो हाल बना दिया। इन्होंने सूफी होने को और विलायत को जिस तरह तशरीह और ताबीर की जा रही है, याद रखें
ہم اسی تعریف کو مانیں گے جو قرآن و حدیث پر پوری اترتی ہے، اور جو قرآن و حدیث پر پوری نہیں اترتی وہ ہم ماننے کو تیار نہیں۔ یہ جعلی پیروں کے نام سے جو کاروبار ہو رہا ہے اس کا اہل سنت سے کوئی تعلق نہیں۔ اور حضرت داتا صاحب کس درجے کے ولی ہیں، ان کے بارے میں ان کی باتیں آپ سنیں نہ سنیں، یہ جو کتاب ہے کشف المحجوب اس کے بارے میں حضرت سیدنا نظام الدین اولیاء کا قول ہے کہ جس کا کوئی مرشد، مرشد کے معنی راہ دکھانے والا نہ ہو، وہ اس کتاب کو پڑھ لے، یہی کتاب اس کے لیے رہنما بن جائے گی۔ داتا کا لفظ بہت کھٹکتا ہے کچھ لوگوں کو، کہتے ہیں داتا، انہوں نے اسٹیکر بنائے ہوئے کہ داتا صرف اللہ ہے، غوث صرف اللہ ہے، غریب نواز صرف اللہ ہے، تمہارے یہ قبروں والے کچھ نہیں دیتے۔ میں نے کہا ہر سال اخبار پڑھ لیا کرو، ٹینڈر کھلتا ہے، داتا دربار پر جتنے دروازے ہیں ان پہ جو زائرین آتے ہیں جوتیاں رکھتے ہیں، وہ ٹینڈر ہی کتنے کا کھلتا ہے؟ 125 ارب روپے کا۔ تو ایک مزار کا بتا رہا ہوں، پورے پاکستان کے مزاروں کا بتاؤں گا تمہاری ہوا خشک ہو جائے گی۔ یہ تو وہ آج بھی دے رہے ہیں، اور وہاں جو گلے رکھے ہوئے ہیں ان سے کتنا نکلتا ہے۔ آپ نے بڑا وہ مشہور لطیفہ ہے سنا ہوگا کہ وہ لطیفے سے مراد نازک بات ہے، ہنسنے والی بات نہیں۔ اور یہ واقعہ ہے کہ ایک شخص تھا، اس کی بیچارے کی دہاڑی نہیں لگی، مزدوری نہیں ملی، وہ داتا دربار بالکل ساتھ سڑک چلتی تھی، پرانا دروازہ جو تھا وہاں کھڑا ہو کے کہنے لگا داتا مجھے 5 روپے چاہیے، کیونکہ اس کو ضرورت اس زمانے میں اتنی تھی، 5 روپے مل جائے وہ بھی کھا لے گا، گھر والے بھی کھا لیں گے۔ اس نے کہا داتا 5۔ وہ چونکہ سڑک تھی، راہ چلتے ہوئے، کوئی دوسرا بھی تھا وہاں پہ، ان دوسروں کے لیے نام لینے کی ضرورت نہیں، آپ اچھی طرح پہچانتے ہیں۔ وہ دوسرا وہاں سے گزر رہا تھا، اس نے کہا اللہ سے مانگتے ہیں، قبروں والوں سے نہیں مانگتے، غیر اللہ سے نہیں مانگتے۔ اس نے شکل ذرا اپنی، چہرہ ادھر موڑ کے کہا یہ ادھر کہاں سے آ گیا ہے۔ اب اس نے جب اس کا جملہ سن لیا، دیہاتی آدمی تھا، پڑھا لکھا نہیں تھا، داتا کے دربار کی طرف پھر منہ کر کے کہا داتا اب تو دینا پڑے گا، اب تو ساتھ میں ادھر بھی اشارہ کر رہا ہے، یہ جو ہے اس کو دکھانا ہے، اب تو دینا پڑے گا۔ اس نے دیکھا یہ ضدی شخص ہے، میں نے روکا ہے، نہیں رک رہا۔ اس نے اپنی جیب سے 5 کا نوٹ نکالا، اس شخص کے ہاتھ پہ رکھا کہ یہ لے، ادھر سے مت مانگ۔ اس نے 5 کا نوٹ لے کے جیب میں ڈالا اور داتا کی طرف منہ کر کے کہا وا داتا، دلوایا بھی تو کس بےمان سے۔ یہ میں نے کیوں بات کی ہے، پہچانے۔ ٹیلی ویژن پر بہت زیادہ یلغار ہے، اور ہمارے نوجوان، ہماری عورتیں ان کے بہکاوے میں آ رہے ہیں۔ کوئی آتا ہے اس کو آیتوں کے، سورتوں کے نمبر یاد ہیں، تو لوگ کہتے ہیں بہت پڑھا لکھا ہے۔ یہ نمبر یاد کر لینے سے پڑھا لکھا ہوتا ہے تو بچوں کو اس سے زیادہ نمبر یاد ہے، مزدوروں کو اس سے زیادہ نمبر یاد ہے۔ دکان پہ جاؤ تو ایک گاہک کو رکھ لیتے ہیں، آپ بندے کو رکھ لیتے ہیں، اس کو ایک ایک چیز کا ریٹ تک یاد ہوتا ہے، کوڈ یاد ہوتا ہے۔ یہ نمبر یاد کرنا کوئی علم کی نشانی نہیں۔ جو میرے نبی کا ادب نہ کرے، نسبتوں کا لحاظ نہ کرے، وہ عالم ہونا تو دور کی بات، وہ انسان کہلانے کا مستحق نہیں ہے۔ پہچانے۔ اور پھر وہ لوگ جو روحانیت کو، صوفی کو یہ کہتے ہیں کہ وہ مفلوج کر دیتا ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں اس بر عظیم میں نہیں، انڈونیشیا میں نہیں، ملیشیا میں نہیں، پوری دنیا میں بتاؤ اسلام پھیلایا کس نے ہے؟ اور پھر میرے یہ جملے یاد رکھ لیجئے گا، کہیں کام آئیں گے۔ میرے غوث پاک کا لقب محی الدین ہے، خواجہ صاحب کا لقب معین الدین ہے، حضرت خواجہ نقشبند کا لقب بہاؤالدین ہے، حضرت خواجہ سہروردی کا لقب شہاب الدین۔ تو میں کہا کرتا ہوں محی الدین، معین الدین، بہاؤالدین، شہاب الدین ہمارے پاس ہیں۔
قطب الدین، فرید الدین، نظام الدین، علاء الدین، نصیر الدین، مصلح الدین، یہ سب ہمارے پاس ہے، دین بھی ہمارے پاس ہے، دین والے بھی ہمارے پاس ہیں۔ اللہ آپ کو ہمارے ہاں درس گاہیں بھی ملیں گی، خانقاہیں بھی ملیں گی، ایک طرف لفظوں کی پہچان کرائی جاتی ہے، دوسری طرف ان کا عملی نمونہ، ایک جگہ تعلیم ہے تو دوسری جگہ تربیت ہے، نہ مولوی کی شریعت اور ہے، نہ پیر کی فقیر کی طریقت اور ہے، یہ دونوں ایک ہیں، ایک جگہ لفظ سکھائے جاتے ہیں، دوسری جگہ معنی سمجھائے جاتے ہیں۔ کوئی یہ کہے کہ نہیں طریقت جدا چیز ہے، تو جو شریعت کو نہیں مانتا وہ طریقت کا ماننے والا نہیں ہے۔ ذہن میں رہے، حضرت داتا صاحب کے عقائد پڑھ کے دیکھیں اور معلوم کریں۔ ہم جب ہر نماز میں یہ کہتے ہیں یا اللہ ہمیں ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام فرمایا، تو داتا صاحب ان میں سے ہیں یا نہیں، تو ہم ان کے راستے پر چلنے کی دعا کرتے ہیں۔ اور ان صوفیاء کی خدمت کیا ہے، انہوں نے ہمارے اندر تزکیہ، تقویٰ، طہارت اور اسلام کی غیرت کے ان جذبوں کو نمایاں کیا ہے۔ بلکہ میں یہ کہوں کہ تعمیری پیکر بنائے ہیں تو ان اولیاء نے بنائے ہیں۔ دیکھیں نا، دارالعلوم دیوبند کا 100 سالہ جشن ہوا تھا، کہتے ہیں 10,000 سے زیادہ ان کے ملا جمع تھے۔ ایک عورت آئی تھی، ہندو آئی، ہندو چلی گئی۔ تم تو ایک عورت کو اتنے ہزار مل کر نہ بدل سکے، لاکھوں کا مجمع کیا بدلتا جب تمہارے علماء کچھ نہ کر سکے۔ اسی ہندوستان میں میرے خواجہ بھی آئے تھے، اکیلے آئے تھے، مگر جب اس دنیا سے گئے 95 لاکھ کافروں کو مسلمان کر کے گئے۔ اللہ تو یہ دونوں طبقے جو صوفی کی غلط تعریف کرتے ہیں، یا وہ جو تقلید کے خلاف بولتے ہیں، یا وہ جو ہمیں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ان اولیاء سے وابستہ نہ ہو، وہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ آج بھی سینٹرل ایشیا میں جا کر دیکھ لو، مسجدیں تو باقی نہ رہیں، مزار آج بھی باقی ہیں، اور ان سے فیضان آج بھی جاری ہے۔ ان کو یہی ڈر، جیسا کہ وائس رائے لارڈ کزن نے لکھا تھا اپنی آٹوبایوگرافی میں کہ میں نے ہندوستان میں جو وقت گزارا، سب سے عجیب انوکھی چیز یہ دیکھی، ایک قبر کو دیکھا جو آج بھی پورے ہندوستان پر حکومت کر رہی ہے، حضرت خواجہ صاحب کی۔ تو انہیں پتا ہے کہ آج بھی ان لوگوں کا فیضان جاری، تو یہ چاہتے ہیں اولیاء سے آپ کو دور کرنا۔ داتا صاحب نے بتا دیا، تقلید بھی کرنی ہے، تطہیر بھی کرنی ہے، اپنے عقیدوں کو بھی قائم رکھنا ہے۔ ہم اللہ کے ولیوں کو مانتے ہیں، شیطان کے دوستوں کو مانتے نہیں۔ بس یہ پیغام دینا تھا۔ مبارکباد پیش کرتا ہوں سید اسلم غزالی صاحب کو، ان کے جذبے کو، ان کے شوق کو کہ وہ کراچی شہر میں حضرت سیدنا داتا صاحب کے عرس شریف سے کچھ دن پہلے یہ محفل سجا کر جہاں ان کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کرتے ہیں، وہاں ہمارے لیے بھی روحانی غذا کا انتظام ہو جاتا ہے۔ اللہ ان کی، ان کے ساتھیوں کی اس کاوش کو قبول فرمائے۔ مجھ سے گفتگو میں کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ پورا مضمون بیان نہیں کر سکا، تاہم جتنا ہوا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔